बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। तोशा खाना 2 केस से मुतल्लिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक बड़ा फ़ैसला आया है। इस वक्त आज जब हम बात कर रहे हैं तो थोड़ी देर कबल ही तोशा खाना 2 केस का ट्रायल अडयाला जेल में जारी है। स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जमंद ये ट्रायल जो है वो जारी रखे हुए हैं और इसके हवाले से आज ट्रायल में तीसरे गवाह पर जरा हुई है और चौथे गवाह का बयान रिकॉर्ड हो गया है। इससे कबल इसी केस में जो बरियत की दरख्वास्त थी वो खारिज की थी स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जमंद ने, और ये कहा था कि इस केस में काफ़ी मवाद मौजूद है कि ट्रायल आगे बढ़ सके। लेकिन दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो ट्रायल कोर्ट से ऊपर की कोर्ट है, उसने इस ट्रायल के हवाले से अहम सवालात जो है वो उठाए हैं। तफसीली फैसला जारी किया है। इससे कबल इमरान खान की जो जमानत तोशा खाना 2 केस में मंजूर हुई थी उसका मुख्तसर फैसला जारी किया गया था और अब इसका तफसीली फैसला जारी किया गया है। अहम सवालात जो उठाए गए हैं वो क्या है और इस 14 सफ़ात के फैसले में कहा क्या गया है और अदालत ने क्या ऑब्जर्वेशंस दी हैं वो आपके सामने रखते हैं। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने एक तो ये कहा है कि ये मज़ीद इंक्वायरी का केस है और इसमें जो FIA है, जो प्रोसिक्यूशन एजेंसी है, उसने इस केस में मज़ीद तहकीकात करने की ज़रूरत है। इससे कबल 190 मिलियन पाउंड केस में भी जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये इमरान खान और बुशरा बीबी की ज़मानत मंजूर की थी तो उस वक़्त अदालत ने इमरान खान की ज़मानत मंजूर की थी तो उस वक़्त अदालत ने करार दिया था कि ये मज़ीद इंक्वायरी का केस है। अच्छा, मज़ीद इंक्वायरी जब अदालत कहती है तो ये एक उमूमी नोयत की एक बात जो है वो अदालत करती है कि इसमें मज़ीद इंक्वायरी है तो इसलिए ज़मानत जो है वो दे देते हैं। तो इस केस में अब जब 190 मिलियन पाउंड केस में कहा गया तो उसमें मजीद इंक्वायरी वैसे हुई नहीं। उसके बाद केस आगे चला और फैसला महफूज है, ये 13 जनवरी को आना है। अब ये केस है मजीद इंक्वायरी का, तो इसमें क्या मजीद इंक्वायरी हुई? मेरी नज़र में तो कुछ नहीं हुआ, ट्रायल चल पड़ा है। तो इसमें फैसले में अदालत ने लिखा क्या है वो आपके सामने रखते हैं। एक तो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ये कहते हैं कि बलगारी सेट का तोहफा तोशा खाना में जमा न करवाने पर कार्रवाई बनती ही नहीं और रूल्स के मुताबिक तोहफे की रसीद जमा न कराने पर कार्रवाई की जा सकती थी। मतलब आपने तोहफा लिया, उसकी रसीद आपने तोशा खाना में जमा करवानी है। अगर आपने रसीद जमा नहीं करवाई तो फिर कार्रवाई बनती है, तोहफे पर कार्रवाई नहीं बनती। उसके बाद अदालत ये कहती है कि जब तोहफा जमा न करवाने पर कार्रवाई हो ही नहीं सकती तो ये मजीद इंक्वायरी का केस है। उसके बाद जो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ये कहते हैं कि इमरान खान और बुशरा बीबी पर सऊदी वली अहद से बलगारी ज्वेलरी सेट का तोहफा तोशा खाना में जमा न कराने का इल्ज़ाम है। उसके बाद अदालत यह लिखती है कि इमरान खान और उनकी अहलिया के खिलाफ तोशा खाना में जमा न कराने पर क्रिमिनल कार्रवाई जो है इस केस में शुरू की गई। प्रोसिक्यूटर के मुताबिक तोहफा जमा न करवा कर इमरान खान और उनकी अहलिया ने प्रोसीजर की खिलाफ वर्जी की। अच्छा, आगे अदालत लिखती है कि जो प्रोसिक्यूटर हैं इस केस में जो जुल्फकार अब्बास नकवी, उनके जो आर्गूमेंट्स हैं उनको भी रिप्रोड्यूस किया गया है कि प्रोसिक्यूशन का केस बुनियादी तौर पर तोशा खाना 2 केस में है क्या। प्रोसिक्यूशन का केस ये है कि तोशा खाना जो तहाइफ थे इनमें जमा न करवा कर क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट किया गया और इमरान खान और उनकी अहलिया पर प्रेशर डालकर तोहफे की कीमत कम लगवाने का भी इल्ज़ाम है। इसमें आगे चलकर जो बलगारी सेट है इसकी एक्चुअल जो कीमत है, जो नैब जो FIA क्लेम करता है वो लगाई गई है और इसमें कितना नुकसान हुआ है और इमरान खान और बुशरा बीबी ने जो तोहफा अपने पास रखा तो एक्चुअली उन्होंने कितनी कीमत दी वो भी इसमें अदालत ने लिखा है। और अदालत ये कह रही है कि इल्ज़ाम है कि जो ज्वेलरी सेट कम कीमत लगवा कर लेने से कौमी खजाने को 3 करोड़ 28 लाख का नुकसान हुआ। तो इसमें जो बलगारी सेट है इसका उस वक़्त जब तखमीना लगाया गया था तो वो तकरीबन 58 लाख का लगाया गया था और इसमें प्राइवेट अप्रेजर भी था और गवर्नमेंट साइड से तोशा खाना जो तोशा खाना के जो इस पर जो अफसरान हैं इसके हवाले से जो देखते हैं सारे मामलात, उन में से भी 2 लोग मौजूद थे। अच्छा, 3 लोगों ने इसका तखमीना लगाया था, 58 लाख तखमीना लगाया गया, 29 लाख इमरान खान और बुशरा बीबी ने ये जमा करवाया और ये बलगारी सेट अपने पास रखा। अब जो FIA का केस है वो ये कहते हैं कि
یہ تقریباً جو ہے وہ 7.5 کروڑ سے زائد جو ہے وہ رقم جو بنتی تھی، اور اس میں جو 7.5 کروڑ نہیں بلکہ تقریباً یہ 3 کروڑ 28 لاکھ جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے صرف کیونکہ 28 اور 29 لاکھ جو جمع کروایا ہے تو اتنا 3 کروڑ 28 لاکھ کا انہوں نے نقصان پہنچایا ہے قومی خزانے کو. آگے چل کر یہ کہتے ہیں کہ ایف آئی اے چلان کے مطابق تحفے کی رسید کے ساتھ تحفہ جمع کرانا بھی لازم ہے. 2018 کے توشہ خانہ رولز ہیں، جب پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی تھی تو اس میں توشہ خانہ رولز میں تبدیلی کی گئی تھی. تو 2018 کے توشہ خانہ رولز کے مطابق تحفہ نہیں بلکہ رسید جمع کرانا لازم تھا. اس بات سے بھی انکار، آگے عدالت لکھتی ہے کہ اس بات سے بھی انکار نہیں کیا گیا کہ عمران خان نے ڈپٹی ملٹری سیکرٹری کے ذریعے رسید توشہ خانہ میں جمع کروائی اور بادی النظر میں تحفہ جمع نہ کرانے پر کارروائی شروع نہیں کی جا سکتی. اور اس معاملے سے نکلنے کے لیے 2023 میں کابینہ ڈویژن نے آفس میمورنڈم میں ترمیم کی. اب ایک اور معاملہ آ گیا، جو قیمت میں آپ کو بتا رہا تھا کہ وہ تقریباً 3.5 کروڑ ہاف قیمت بنتی ہے اور جو فل قیمت بنتی ہے وہ 7 کروڑ بنتی ہے، اور اس میں سے پھر انہوں نے یہ کہا کہ 3 کروڑ 28 لاکھ جو ہے وہ نقصان ہوا. تو آفس میمورنڈم میں 2023 میں ترمیم کی گئی اور عدالت آگے جا کر لکھ رہی ہے کہ ایف آئی اے پراسیکیوٹر نے بھی تسلیم کیا کہ آفس میمورنڈم کا اطلاق 2 سال پہلے ہونے والے عمل پر نہیں کیا جا سکتا. مطلب جو آفس میمورنڈم 2023 میں جاری ہوا اس کا اطلاق اس دن ہوگا جس دن جاری ہوا، اس کے بعد اور اس دن سے، اس سے پیچھے اس کا اطلاق نہیں ہو سکتا. تو اس کے بعد عدالت یہ لکھتی ہے کہ عدالت کے عارضی تعین کے مطابق توشہ خانہ 2 کیس مزید انکوائری کا کیس ہے. پراسیکیوٹر نے زور دیا کہ عمران خان توشہ خانہ 1 میں بھی سزا یافتہ ہیں، ضمانت کے حقدار نہیں ہیں. عمران خان کی توشہ خانہ 1 کیس میں سزا نیب پراسیکیوٹر کے اعتراض نہ کرنے پر معطل ہو چکی ہے اور نیب پراسیکیوٹر توشہ خانہ 1 کیس بے ضابطگیوں کے باعث سزا کالعدم کر کے ریمانڈ بیک کرنے کی بھی استدعا کر چکے ہیں. جو توشہ خانہ 1 کیس جج بشیر صاحب نے 31 جنوری کو جو سزا دی تھی، تو اس حوالے سے نیب کے یہاں پہ ایف آئی اے کے پراسیکیوٹر اس پہ رلائی کر رہے ہیں اور اس میں نیب کے پراسیکیوٹر کہہ چکے ہیں جی اس میں تو فیئر ٹرائل نہیں ہوا، واپس بھیج دیں. آگے چل کر عدالت لکھتی ہے کہ ایف آئی اے پراسیکیوٹر نے تحفے کی کم قیمت لگوانے میں عمران خان کے اثر انداز ہونے کے جو پہلو پر زور دیا. ایف آئی اے کا یہ کیس نہیں کہ عمران خان یا ان کی اہلیہ نے براہ راست دھمکی دی یا پریشر ڈالا. آگے چل کر عدالت کہتی ہے کہ تحفے کی قیمت کا تعین کرنے والے سہیب عباسی کا بیان بھی تاحال ٹرائل کورٹ کے سامنے ریکارڈ نہیں ہوا. سہیب عباسی چیئرمین نیب کی جانب سے معافی ملنے پر کیس میں وعدہ معاف گواہ بنے. ایف آئی اے حکام کی جانب سے سہیب عباسی کی معافی سے متعلق کچھ سامنے نہیں آیا. عمران خان اور اہلیہ دونوں پر گراف جیولری سیٹ حاصل کرنے سے متعلق الزام لگایا گیا. تحفے کی رقم جمع کرانے کی رسید عمران خان نہیں بلکہ بشرا بی بی کے نام سے جمع کرائی گئی. عمران خان 72 سال کے ہیں اور اس کیس میں 4 ماہ سے زائد عرصہ تک زیر حراست رہے. کیس ایف آئی اے کو منتقل ہونے کے بعد تفتیشی افسر نے عمران خان سے سوال کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی. سب سے امپورٹنٹ اور سب سے عام سوال کہ نیب اس کو انویسٹیگیٹ کر رہا تھا، نیب کی ترامیم سپریم کورٹ نے بحال کی اور یہ کیس منتقل ہو گیا ایف آئی اے کو. 9 سپٹمبر کی تاریخ مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے ایف آئی اے کو منتقل ہوا 9 سپٹمبر کو، اور 10 سپٹمبر کو ایف آئی اے کی ٹیم جو ہے وہ ایف آئی اے کورٹ کے سامنے تھی اور اگلے 7 دنوں میں انہوں نے جو ہے وہ چلان بھی جمع کرا دیا تھا. تو ایف آئی اے نے جو اپنے طور پر جو انویسٹیگیشن کرنی تھی یا تفتیش کرنی تھی، جو تفتیشی افسر نے جو سوال پوچھنے تھے، جو نوٹس کرنا تھا، جو انہوں نے انڈیپینڈنٹلی اس کو دیکھنا تھا، اس میں کچھ نہیں کیا اور اس کا حوالہ عدالت دیکھ رہی ہے کہ تفتیشی افسر جو ایف آئی اے کا اس نے کوشش ہی نہیں کی کہ کسی کو کوئی سوال جو ہے پوچھ لیں جو ملزمان ہیں ان سے. اس کے بعد عدالت یہ کہتی ہے کہ عمران خان کے خلاف ریفرنس نیب نے دائر کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے حوالے سے نیب جو ہے وہ تفتیش کرتا رہا اور عمران خان پر فرد جرم تاحال عائد نہیں کی گئی. ٹرائل جلد مکمل ہوتا نظر نہیں آ رہا. کیس کے دستاویزی ثبوت جو شواہد پہلے ہی پروسیکیوشن کے قبضے میں ہے. ٹیمپرنگ کا کوئی خدشہ نہیں. عمران خان ضمانت کی رعایت کا غلط استعمال نہ کریں اور ہر سماعت پر ٹرائل کورٹ میں پیش ہوں. عمران خان ضمانت کا غلط استعمال کریں تو پروسیکیوشن ضمانت منسوخی کے حوالے سے درخواست جو ہے وہ دائر کر سکتی ہے. یہ اب فیصلہ جو ہے وہ دیا ہے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے توشہ خانہ 2 کیس میں. یہ کیس اہم اس لیے ہے کہ کیونکہ اس سے قبل
4 ٹرائل عمران خان کے مکمل ہو چکے ہیں۔ ایک توشہ خانہ فوجداری کیس تھا جو الیکشن کمیشن نے دائر کیا تھا، پھر توشہ خانہ 1 کیس تھا جو نیب نے دائر کیا تھا، پھر سائفر تھا جو ایف آئی اے نے دائر کیا تھا، پھر عدت کا کیس تھا۔ 4 ٹرائل اس سے قبل مکمل ہو چکے ہیں، اور 5واں ٹرائل ہے 190 ملین پاؤنڈ کیس جس کا فیصلہ 13 جنوری کو آنا ہے، اور 6واں ٹرائل یہ توشہ خانہ 2 کیس ہے کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس جیسے ہی کسی اینڈ کی طرف جائے گا تو ایک نیا فیصلہ، ایک نیا ٹرائل مکمل ہوتا ہوا ہمیں نظر آئے گا۔ تو یہ توشہ خانہ 2 کیس کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو آبزرویشنز ہیں وہ بہت اہم ہیں۔ اگرچہ جو عدالتیں جب ضمانت کی درخواست پر جو فیصلہ جاری کرتی ہیں ان میں دی جانے والی آبزرویشن اس سے قطع نظر اور اس سے الگ تھلگ اپنے الگ جو ہے وہ جتنے بھی ٹرائل میں شواہد ہیں وہ دیکھ کر جو ٹرائل کورٹ ہے وہ فیصلہ کیا کرتی ہے، لیکن الٹیمیٹلی جو آبزرویشنز دی گئی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے بہت اہمیت کی حامل ہیں۔ خاص طور پر جو میمورنڈم، آفس میمورنڈم جو جاری ہوا وہ اہم ہے۔ پھر ایف آئی اے اس معاملے کو مختلف اینگل سے دیکھ رہی ہے اور عدالت اس معاملے کو مختلف اینگل سے دیکھ رہی ہے۔ تو یہ آج کی تفصیلات تھیں، امید ہے آپ کو پسند آئیں گی۔ اس پہ ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔